السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب ہم یہاں کھابن پہنچ گئے ہیں جہاں پہ صادق مسجد کا انشاء اللہ تعالیٰ حضور اقدس ایود اللہ تعالیٰ بن عزیز کے ہاتھوں افتتاح ہوگا. تو یہ ہے صادق مسجد جس کا افتتاح آج ان شاء اللہ تعالیٰ حضور اقدس ایود اللہ تعالیٰ بن عزیز کے ہاتھوں سے ہوگا. ہمارے بھائی حضور کی موجودگی سے ہی راضی ہیں. جو برکتیں یہ ابھی سمیٹیں گے ان کا اندازہ ہی نہیں. دعا کے بعد پیارے حضور نے مسجد میں نمازیں پڑھائیں جہاں کاربن کے احباب جماعت حضور کے قریب ہی کھڑے تھے. اس کے بعد پیارے آقا نے احباب سے پوچھا کہ پاکستان سے کون کون نیا آیا ہے. محمد اعظم مغلا. مغلا جی احمد خان مغلا میرے ابو ہم سے لگے مغلا جی بیٹے ہیں جی مغلا. اچھا اور یہ میرے بیٹے اور بیٹا جی. اچھا بیٹھ تجھ پر سلام اے امام المتقین تجھ پر سلام. مسجد کے افتتاح کے بعد عموماً ایک بڑے ہال میں جو خطاب ہے حضور اقدس ایود اللہ تعالیٰ بن عزیز کا غیر جماعت اور تبلیغی مہمانوں کے ساتھ وہ ہوتا ہے, اور اب ہم اس ہال کی طرف جا رہے ہیں. تو نے پھر اسلام کو غالب کیا ہم یہ دین. ایک دفعہ پھر پیارے آقا کے بابرکت الفاظ لوگوں کے دلوں کو خوش کر positiv und auch so in sich ruhend friedlich. Ja, also es hat sich richtig übertragen, muss ich sagen. Also nachdem er mit seiner Ansprache fertig war, war das wirklich hier und auch im Kopf hatte, war das noch drinne und hat gearbeitet, aber positiv gearbeitet, ja, wirklich. Also ich fühle mich gut. Es war von Anfang bis zum Ende wirklich eine wunderbare Veranstaltung. Hazrat-e-Fazl-e-Umar, Dil-ke-Haleem.